भावलपुर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामों की सरजमीन पाकिस्तान के अंदर भावलपुर एक तारीख साज रियासत की सूरत में, मोहसिन पाकिस्तान की सूरत में आज जो आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, गर्मी की शिद्दत है। गुज़िश्ता 4 से 5 घंटे हम इस प्लेटफॉर्म पर बैठे, आपकी पेशानियों से टपकने वाला पसीना, उसकी चमक मैं अपनी आंखों से देख रहा था, लेकिन जज्बों को जवानी और अपने कायद का इस्तकबाल, और कायद भी वो कि जो हमें उस निज़ाम के लिए तैयार कर रहा है कि जो पाकिस्तान का मुकद्दर है, पाकिस्तान जिस मकसद के लिए हासिल हुआ, ये निज़ाम उसी पाकिस्तान के अंदर नाफिज करने के लिए 70 साल की जद है। और इंशाअल्लाह जब भी बातिल हमारे सामने आया है, हमारे नौजवानों ने खड़े होकर जुर्रत से और कलमे की पुकार पर लब्बैक कहते हुए पाकिस्तान ही नहीं बल्कि अफगानिस्तान के अंदर, फलस्तीन के अंदर, कश्मीर के अंदर अपने लहू को बहाकर इस बात का इजहार किया है कि पाकिस्तान का मुकद्दर इस्लामी निज़ाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम है। कोई और निज़ाम यहाँ की आवाम कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। 70 साल से आने वाले ये नाम नेहाद लीडरान पार्टियां बदलते हैं, चेहरे बदलते हैं, 40 चोरों का चोर का टब्बर वही का वही है, पाकिस्तान को लूटने में लगा है। कभी नाम तब्दील करते हैं, कभी अपना निशान तब्दील करते हैं, लेकिन हम इनके सामने शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं और खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। और अवाम के हकूक की ये जद्दोजहद जो आज जनाबे सिराजुल हक साहब ने जिसका आगाज किया है, इंशाअल्लाह ये बहावलपुर इंशाअल्लाह अवाम के हकूक को पामाल किया गया है। आज 2 वक्त की हलाल रोटी कमाना सब इंसानों के लिए मुश्किल कर दिया गया है, और इस हमाम के अंदर ये सब नंगे हो गए हैं। रब्बे रहमान ने हमें वो दिन दिखा दिया है कि जहां ये सारी पार्टियां अपने सारे मंशूरात के साथ, अपने सारे दावों के साथ लोगों के हकूक को बेचती हुई, अपनी तिजोरियों को भरती हुई हमने अपनी आंखों से देखी है। तुम्हारे अल्ले तलल्ले खत्म नहीं होते हैं। तुम हमें मशवरा देते हो कि रोटी आधी करके खाओ, तुम हमें मशवरा देते हो कि चाय का 1 कप पीना शुरू करो, और तुम्हारे कुत्ते आज मुरब्बे खाते हैं, तुम एयर कंडीशन गाड़ियों में घूमते हो, हमें सबक देते हो। ये हमारा पाकिस्तान है और हम अपने पाकिस्तान के अंदर ऐसी किसी क़यादत को आइंदा नहीं देख सकते हैं। आज हम खड़े हुए हैं, इंशाअल्लाह जमात इस्लामी का कारकुन जब खड़ा होता है अपने कायद के पुकार पर, तारीख दुआ है कि अपने खून को तो बहा देते हैं, अपने हुक्म से का नज़म के और अमीर के हुक्म से पलटने वाले नहीं हैं। आज अमीर ने हमें पुकारा है, सड़कों पर निकलेंगे, जब तक इन हुक्मरानों को इनकी मसनतों से उतार कर सड़क पर नहीं फेंकेंगे, हम चैन से नहीं बैठेंगे। इसलिए कि ये पाकिस्तान, ये हमारा पाकिस्तान है, ये तुम्हारा पाकिस्तान नहीं है। इसलिए कि तुम्हारे बच्चे लंदन में पढ़ते हैं, तुम अपने इलाज के लिए आज मगरबी मुमालिक का रुख करते हो, किस मुंह से यहाँ पर आते हो, हमारे पर हुक्मरानी का सर सजाने के लिए आते हो। आज हम बेदार हुए हैं, आज तुम्हारे पेट्रोल खत्म करेंगे, आज तुम्हारे ये अल्ले तलल्ले हम खत्म करने का आज़म रखते हैं। आज सिर्फ तुम्हारे प्रोटोकॉल के ऊपर, सिर्फ तुम्हारे प्रोटोकॉल के ऊपर कौम का 380 अरब रुपया लगता है। आज इस प्रोटोकॉल को खत्म करने का ऐलान करो। आज ये मुफ्त का पेट्रोल जो तुम बांटते हो, इसको खत्म करो। ये कहाँ का इंसाफ है कि 75,000 और 1 लाख रुपए लेने वाला इंसान, उसको पेट्रोल मुफ्त मिलता है, 2 वक्त की रोटी का मोहताज है। 5 और 10 हजार के अंदर अपने महीने का बजट बनाने पर, अपने बच्चों के मुंह में लुकमाए हलाल डालने पर इस वक्त मुश्किल में है। वो 240 का पेट्रोल खरीदे और तुमने आज़म किया है कि 350 का पेट्रोल करेंगे। हम ये पाकिस्तान में होने के लिए नहीं देंगे। इंशाल्लाह निकलेंगे, और ये जो सारे लोग आज मौजूद हैं, आज मेरे साथ अगर अज़म करें कि पाकिस्तान के अंदर उन लोगों को आज हम जगाने का आज़म करेंगे जो मायूस होकर अपने घरों में बैठे हैं,
اگر مرد ہیں اور عزم رکھتے ہیں اپنے حق کے لیے باہر نکلیں. حق لینا پڑتا ہے, کوئی تھالی میں پیش نہیں کرتا. آج گورنر صاحب تشریف لائے ہیں. گورنر صاحب نے اعلان فرمایا ہے کہ ہم میٹرو بسز بڑھا دیتے ہیں, ہم قومی شاہراہیں بڑھا دیتے ہیں. لیکن گورنر صاحب, میرے بہاولپور کا مسئلہ تو یہ ہے کہ یہاں کی سڑکیں تنگ پڑ گئی ہیں, یہاں آئے روز حادثے ہوتے ہیں. اوور ہیڈ برج فرزند بہاولپور ڈاکٹر سید وسیم اختر نے منظور کرایا. تم نے کیا کام کیا؟ 10 سال گزر گئے, تمہارے منہ سے اس بہاولپور کے لیے ایک لفظ نہیں نکلا ہے. آج بی وی ایچ یتیم ہو گیا ہے. بی وی ایچ کے اندر لوگ دوائیوں کو ترستے ہیں. جو مشینری, جو وارڈ فرزند بہاولپور, فخر بہاولپور ڈاکٹر سید وسیم اختر لے کر آیا, تم نے اس میں کیا اضافہ کیا؟ آج سیوریج کے مسائل ہیں, آج یونیورسٹی کی فیسیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں, کوئی اس کے گریبان پہ ہاتھ ڈالنے والا نہیں ہے. آج پانی اپنی تمام تر حدوں سے نیچے گندے پانی کی صورت کے اندر پورا بہاولپور پینے پر مجبور ہے. تم نے کون سا فیصلہ کیا ہے؟ بہاولپور کا فیصلہ فرزند بہاولپور نے کیا تھا کہ ستلج کے ساتھ جھیل بنائی جائے گی. وہ جھیل بھی تم نے بننے نہیں دی ہے. تم نے بچوں کا جو یہاں پر ہسپتال بننا تھا اس کو بھی تم نے واپس کر دیا ہے. اور آج ہمیں یہ کہتے ہو کہ جنوبی پنجاب کا بجٹ, ہم نے اس کو کل حکومت نے جنوبی پنجاب میں بہت بجٹ دیا تھا. کون سا بجٹ تم نے ہمیں دیا ہے؟ آج ہمارے بچے, آج یہاں پر کوئی 1 گریڈ کا ملازم, اس کی تنخواہ بھی بہاولپور والے ادا کرتے ہیں اپنے ٹیکس کے ذریعے سے, لیکن اس کی تقرری پنجاب سے, تخت لاہور سے ہو کر آتی ہے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کے حقوق ہے؟ بہاولپور کے لوگ انشاءاللہ پھر اپنے حقوق کے لیے اٹھ کھڑے ہوں گے اور حقیقی طور پر یہ بہاولپور کا مقدمہ ہم پیش کریں گے اور ہمارے قائد ملت جناب سراج الحق صاحب اس پاکستان کا مقدمہ پیش کریں گے. اگر تمہارے پاس کوئی ایسی قیادت ہے تو لے کر آؤ, میرے سامنے لگاؤ, میں اس کا بیج اور اس کے جھنڈے کو اپنے ہاتھ سے اٹھاتا ہوں. تمہارے پاس تو نہ قیادت ہے, نہ ویژن ہے, نہ امانت ہے, نہ دیانت ہے, اور تم ہمارے سروں پر حکمرانی کرنے کے لیے آئے ہو. آج کے بعد یہ معاملہ نہیں چلے گا. اگر آپ لوگ میرے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ ہم بہاولپور کا مقام اور وقار ان کے گلے سے, ان کے سینے سے لے کر باہر نکالیں گے. نعرہ تکبیر, قدم بڑھاؤ سید صاحب, قدم بڑھاؤ سید صاحب. میں اپنی بات کو یہاں سمیٹتا ہوں, ٹرین آنے والی ہے. انشاءاللہ ہم نے اس تحریک کا آغاز بھی کیا ہے اور بہاولپور کی ایک ایک گلی اور ایک ایک گھر پر بھی آپ نے دستک دینی ہے. آپ میری آواز ہیں, آپ نے میرے ساتھ چلنے کا اگر عزم کیا انشاءاللہ بہاولپور کی قسمت کو بدلیں گے. اور یہاں پر جو آج آپ بہاولپور سے باہر نکلتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ انڈسٹریل زون کا اعلان ہوا, ہم سے تو انڈسٹری بھی چھینی گئی. ہمارا تو کوئی پرسان حال نہیں ہے, اس لیے ہم خود کھڑے ہوئے ہیں عزم کے ساتھ, یقین کے ساتھ, اور انشاءاللہ اپنے حقوق کو لڑنا بھی جانتے ہیں اور حقوق لینا بھی انشاءاللہ جانتے ہیں. آپ تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ ٹرین سماسٹا سے اب نکل پڑی ہے. آپ اس پلیٹ فارم پر جہاں تک پلیٹ فارم موجود ہے وہاں تک سیڑھیوں تک آپ بکھر جائیے, ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کھڑے ہو جائیے, جھنڈوں کو لہرائیے, امیر جماعت کا استقبال کرے. ان کو معلوم ہو کہ بہاولپور زندہ لوگوں کا شہر ہے, بہاولپور جماعت اسلامی کا شہر ہے, بہاولپور ترازو کا شہر ہے, اور انشاءاللہ ہم اس سیٹ کو اور ان تمام سیٹوں کو ان سے لیں گے اور بہاولپور کا مقدمہ پیش کریں گے. آپ سے گزارش ہے کہ بکھر جائیے اور پورے اس پلیٹ فارم کے اوپر جمع غفیر کی طرح کھڑے ہو جائیے تاکہ ہمارے امیر جماعت اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر سکے کہ اس گرمی کے اندر چولستان سے آئے ہوئے دور دراز علاقوں سے جے آئی کسان کے لوگ آج اپنے جھنڈے لے کر اسی مقصد کے لیے آئے ہیں کہ آپ سے ہمیں امید ہے آپ ہمارے لیے کھڑے ہوں گے. تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ سیٹوں سے اٹھائیے, 5 سے چند لمحوں کے اندر جیتے گا ترازو بولو سب مل کے انشاءاللہ, سب خواب ہوں گے پورے مستقبل کے انشاءاللہ, ارمان نعیم ہو پورے اس دل کے انشاءاللہ.